اس مقابلے کے بعد خود کو وارم اپ کر کے تیار رکھیں. 61 کلوگرام ویٹ کیٹیگری کے پہلوان سورج ریڈ کاسٹیوم اور فاروق محمد بلو کاسٹیوم. 2 پوائنٹ اس مقابلے میں ریڈ کاسٹیوم کے پہلوان کو. ویڈیو بنانا ہے بھائی ٹھیک ہے سر. آپ کے پٹے لینے کی کوشش اور کسی کو بھی پوائنٹ نہیں. پہلوان وسل کا دھیان دیں. دو پوائنٹ ریڈ کاسٹیوم کے پہلوان کو. اور اسی کے ساتھ اسکور ہے 4 اور 2. 4 پوائنٹ ریڈ کاسٹیوم, 2 پوائنٹ بلو کاسٹیوم. مقابلہ 4 اور 4 کی برابری. بھارت ناتھ کی کوشش. اس مقابلے میں آخری 40 سیکنڈ باقی ہے. اگر اس کو 4 اور 4 کی برابری پر رہتا ہے تو بلو کاسٹیوم کے پہلوان شاہ رخ وجے رہیں گے. دو پوائنٹ اور بلو کاسٹیوم کے پہلوان کو. اسی کے ساتھ اسکور ہوتا ہے بائی بال.